जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे सबसे पहले और खास तौर पे बात करेंगे पेशावर बीआरटी के हवाले से कि इससे अवाम को फायदा पहुंचेगा। खुदा खुदा करके आज पेशावर बीआरटी का आखिरकार इफ्तिताह हो ही गया। वो मंसूबा जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का, और जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहली बार हुकूमत में आई थी, गुज़श्ता दौरे हुकूमत में सूबे में खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत में आई थी, तो उसका मेगा प्रोजेक्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की परफॉर्मेंस का, प्रोविंशियल परफॉर्मेंस का, बल्कि ओवरऑल गवर्नेंस की परफॉर्मेंस का पहला मेगा प्रोजेक्ट जो कि 3 साल की ताखीर का शिकार हुआ, जिसका वादा था कि 6 महीने में बन जाएगा और 49 बिलियन में बन जाएगा, लेकिन 70-80 अरब से जायद उसकी लागत बढ़ गई क्योंकि ताखीर का मुसलसल शिकार होता रहा। आज आखिरकार वजीर आजम इमरान खान ने इसका इफ्तिताह कर दिया। इससे पहले भी पेशावर बीआरटी की बहुत दफा इफ्तिताह करने की तारीखें आई, लेकिन मुज़ाहिर काम मुकम्मल ना होने की वजह से मज़ीद तारीख पे तारीख आती चली गई और अचानक गुज़श्ता हफ्ते ऐलान हुआ कि 13 अगस्त को प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इस पेशावर बीआरटी का इफ्तिताह कर देंगे। तो आज इसका इनॉग्रेशन हो गया। अब इस पे सवालात बहुत जन्म ले रहे हैं कि क्या ये पेशावर बीआरटी का वाकई खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को, पेशावर के अवाम को कुछ फायदा होगा या नुकसान होगा। एज यूजुअल जैसा कि हम देखते हैं पाकिस्तान में अपोजिशन इस पे शदीद एहतजाज कर रही है, खासतौर पे नून लीग जिसने लाहौर, मुल्तान, इस्लामाबाद, रावलपिंडी में मेट्रोज चलाई और जिनकी मेट्रोज बनाए जाने पे इमरान खान उस वक्त शदीद तनकीद किया करते थे, जंगला बस करार दिया करते थे। तो वही स्टेटमेंट्स इमरान खान के पुराने आज नून लीग उनको याद करवा रही है। तो जनाब इसी पर आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि पेशावर बीआरटी इसका मुकाबला क्या है लाहौर, मुल्तान, पिंडी, इस्लामाबाद की मेट्रोज के साथ, कौन सी सस्ती है, कौन सी अवाम के लिए ज्यादा फायदेमंद है, कौन सी जंगला बस है, कौन सी जंगला बस नहीं है, किसमें करप्शन हुई, किसमें अवाम का फायदा हुआ। ये सब सवालात करने के लिए, जवाबात लेने के लिए हम फ्लोर ओपन करते हैं, डिबेट को ओपन करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर मरकज रहनुमा हैं, MNA हैं सदाकत अली अब्बासी साहब। मुस्लिम लीग नून से मुझे ज्वाइन कर रही हैं पंजाब की सीनियर मरकजी रहनुमा हैं हिना भट्ट साहिबा, MPA हैं पंजाब असेंबली में, और सिंध से मुझे ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, MPA हैं शर्मिला फारूकी साहिबा। सदाकत अली अब्बासी साहब, सबसे पहला एक तो मुबारक हो आपको, आखिरकार पेशावर बीआरटी का इनॉग्रेशन हो गया, लेकिन अवाम के लिए फायदेमंद है कि नहीं है? बहुत शुक्रिया जी। पहली बात, ये मंसूबा लेट हुआ, वाकई लेट हुआ और हमारे पे बड़ी तनकीद हुई, और तनकीद भी जायज़ है कि अगर कोई ऐलान करती है हुकूमत, तो सियासी हुकूमत होती है, और वो जैसे मुस्लिम लीग नून का भी पिंडी का मंसूबा लेट हो गया था, तकरीबन 6-8 महीना लेट हुआ, हमारा ज़्यादा लेट हो गया, उसमें गवर्नमेंट की इलेक्शन भी आ गए। तो एक तो यह है कि अल्लाह का फजल है कि वो ख़त्म हो गया। दूसरा, हम ये कहते हैं कि वो सेकेंड जनरेशन BRTs थी, ये थर्ड जनरेशन है। हमारा ये दावा है कि हमारी पर किलोमीटर कॉस्ट भी कम है, हमारा दावा है कि इसमें उनके मुकाबले में सब्सिडीज भी कम है, ये ज्यादा यूजफुल है। आप लोगों ने किराया 50 रुपए रखा है ना, नून लीग की मेट्रोज का 20 रुपए 25 रुपए, 10 रुपए से किराया शुरू होगा और 50 रुपए मैक्सिमम 50 तक जाएगा ना, लेकिन लाहौर, मुल्तान, पिंडी, इस्लामाबाद नून दे रखा था कि 20 से 25 मैक्सिमम, आप जितना ट्रेवल करें, जहां तक ट्रेवल करें। देखिए ना, अल्टीमेटली ये है कि अगर तो प्रोजेक्ट, अगर कोई भी मंसूबा, आप नहीं, अवाम का अल्टीमेटली अवाम का ही फायदा है। अगर वो सब्सिडी अवाम के पैसों से देनी है, टैक्स के वो तो कोई ऐसी बात नहीं है। मंसूबा अगर सेल्फ सस्टेनिंग हो तो वो बात है। जहां तक आपने कहा कि लोग इमरान खान साहब की बातें कहते थे कि जी ये ठीक नहीं है, तो हम उनको कहते थे कि आप लोगों की खाने पे, लोगों की रिहाइश पे, लोगों की सेहत पे करें। तो आज अल्लाह ताला के फजल करम से कोई, मैं नहीं समझता कि पेशावर में, लाहौर में और इस्लामाबाद में कोई भी बंदा सड़क पे नहीं सोता। उसके लिए इमरान खान ने बंदोबस्त कर दिया। कोई बंदा भूखा अगर हो तो उसके लिए एक बाइज्जत तरीके से खाने का बंदोबस्त कर दिया। पूरे KPK में हर बंदे को, गरीब आदमी को सेहत कार्ड पकड़ा दिया। अगर वो बीमार है, अगर बीमार है तो उसको बड़ी से बड़ी बीमारी है, खुदा न खासा तो हुकूमत पैसा खर्च करेगी। उसके बाद
ہم ہرگز بسوں کے اور موٹر ویز کے خلاف نہیں ہیں. ہم انہیں کہتے تھے کہ آپ کی ترجیحات ٹھیک نہیں ہیں. ہم نے ایجوکیشن سسٹم تبدیل کیا. آج 13 اگست ہے, پاکستان میں یکساں نصاب کا اعلان ہو گیا. آج اس میٹنگ میں آپ پتہ نہیں تھی, باقی اینکر سارے تھے, انہوں نے کر دیا. تو یہ چیزیں ہم ان کی پرائرٹیز پہ تنقید کرتے تھے, اور ہمیں یہ تھا کہ ان کے منصوبوں میں بدقسمتی سے موٹر ویز بنے, ان میں انہوں نے کک بیکس لیے, بجلی کے منصوبے بنائے, ان میں کک بیکس لیے, یہ سارے پشاور بی آر ٹی میں کوئی کرپشن نہیں ہوئی. ہاں, میں اپوزیشن سے کہتا ہوں, کھلے عام کہتا ہوں کہ آپ اس پہ تنقید کریں. آپ کسی ہمارے وزیر نے, مشیر نے, وزیر اعلیٰ نے اس سے کرپشن لیا ہے تو ہم آپ کے ساتھ, ہاں کک بیک لیا ہے, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اسی وزیر کے لیے ہم کوئی تحریک نہیں چلائیں گے, کوئی پتھراؤ نہیں کریں گے, کسی کے ساتھ نہیں جائیں گے. یعنی کہ اپوزیشن درخواست لے کے عدالت میں چلی جائے پشاور بی آر ٹی کے خلاف. نیب انڈیپینڈنٹ ہے, ہمارا کسی بھی کرپٹ ایلیمنٹ ہے اس کا وہ حشر کریں کہ وہ یاد رکھے, ہم کبھی سپورٹ نہیں کریں. ٹھیک ہے. ہنا پرویز بٹ صاحبہ, کیونکہ آپ نون لیگ کی نمائندہ ہیں, نون لیگ اپنی میٹروز کا بہت کریڈٹ لیتی ہے. پشاور بی آر ٹی کے خلاف آج شہباز شریف صاحب نے ٹویٹ بھی کر دی, بڑی بات کر دی صداقت عباسی صاحب نے کہ اگر پشاور بی آر ٹی میں کوئی کرپشن ہوئی ہے, کوئی میل پریکٹس ہوئی ہے, کوئی کک بیک ہوا ہے تو آپ عدالت میں چلے جائیں, آپ نیب میں چلے جائیں. گریدا, تھینک یو فار کالنگ می ایٹ یور پروگرام. سب سے پہلے تو میں آج پشاور کی عوام کو اور پاکستان کی عوام کو اس بات پہ مبارکباد دینا چاہتی ہوں کہ آج میاں صاحب کا جو نظریہ تھا کہ پبلک سیکٹر ٹرانسپورٹ کے پروجیکٹس اس ملک کے لیے کتنے امپورٹنٹ ہیں, آج میاں صاحب کی سوچ کی کامیابی ہوئی ہے. اور اللہ نے عمران خان صاحب سے افتتاح کروا کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اور ان کی جماعت اور پی ایم ایل این کی جو سوچ تھی وہ بالکل درست تھی. تو آپ کہہ رہی ہیں کہ پشاور بی آر ٹی نظریاتی طور پہ نون لیگ کا منصوبہ ہے؟ نون لیگ کی جیت ہے. اچھا, نون لیگ کی نظریاتی طور جیت پہ ہے ہماری پشاور بی آر جیت ٹی ہے, جو ہم کہتے تھے. آج عمران خان میاں صاحب کی نظریاتی جیت ہے. سیکنڈ چیز, آپ نے بڑی اچھی بات کی سٹارٹنگ میں کہ اصول سیم ہونے چاہیے. تو اگر بی آر ٹی کا جو منصوبہ ہے وہ لوگوں کو فائدہ دے گا تو عمران خان صاحب اگر اصولوں کے پکے ہیں اور یوٹرن نہیں لیتے اپنی باتوں پہ, تو پھر جو میٹرو لاہور ہے, پنڈی میٹرو ہے, اور ملتان میٹرو ہے, اور اورنج لائن ہے, تو وہ سب منصوبے بھی درست ہوئیں گے اگر ہم کہیں کہ سیم پرنسپل اپلائی کرتا ہے فار آل. اور تھرڈلی میں گریدا یہ بلیو کرتی ہوں, آپ بہت اچھی انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں, آپ چیزوں کی اینڈ تک پہنچتی ہیں. تو میں یہ آپ کو اس کی ضرور رسپانسبلٹی دوں گی کہ ایک پروجیکٹ ہوتا ہے, اس کی دو طریقے کی گارنٹیز ہوتی ہیں, یا تو پرفارمنس گارنٹی ہوتی ہے یا موبلائزیشن ایڈوانس گارنٹی ہوتی ہے. تو پلیز آپ یہ چیک کریں کہ اس بی آر ٹی پشاور میں پرفارمنس گارنٹی کانٹریکٹ کے مطابق جو ہے وہ کام ہوا ہے. اور سیکنڈ چیز کہ جو پائلس پیمنٹ ہے, از اٹ اکارڈنگ ٹو دا کانٹریکٹ. یہ دو چیزیں آپ نے چیک کرنی ہے. آپ کہہ رہی ہیں کہ اس منصوبے میں ڈسکریپنسیز ہیں, آپ کہہ رہی ہیں کہ اس منصوبے میں ڈسکریپنسیز ہیں, تو وہی بات صداقت صاحب کہہ رہے تھے نا کہ اگر اپوزیشن کو لگتا ہے تو پھر آپ عدالت میں چلے جائیں, نیب میں چلے جائیں. تو آپ لوگ نیب کیوں نہیں جاتے؟ اپوزیشن بھی تو اپنے حصے کا کام کرے نا. بالکل ہم جائیں گے غریدہ, بالکل ہم جائیں گے, لیکن میں صرف یہ بات کرتی ہوں کہ اگر چور نے چوری نہیں کی تو کورٹ سے کیوں چھپ رہا ہے. اور یہ آپ کے وزیر اعظم صاحب بھی یہی بات کرتے تھے, اگر چوری نہیں کی تو کیوں اسٹے آرڈر لیا ہے. تو پلیز آپ خود ہی سمجھتی ہیں, میرے سے زیادہ اسمارٹ ہیں, میرے سے زیادہ اس فیلڈ میں آپ ہیں. اور ایک اور چیز کہ ان کے اسپوکس پرسنز نے باتیں کی, شہباز گل صاحب اسپیشلی, انہوں نے ایک ویڈیو ٹویٹ کی اور اس پہ کہا گیا کہ لاہور میں کتنا ایریا کور ہو رہا ہے, پشاور میں کتنا ایریا. میں اتنی صرف بات کروں کہ شہباز گل صاحب پشاور کا جو پاپولیشن ہے وہ بھی دیکھ لیں کہ کتنی پاپولیشن ہے, 215 اسکوائر کلومیٹر, اور لاہور کی بھی ایریا دیکھ لیں which is 1772 اسکوائر کلومیٹر, which is shows that Lahore is
many folds bigger than Peshawar. And اگر آپ پاپولیشن دیکھیں تو لاہور کی پاپولیشن 12.64 ملین ہے اور پشاور کی 2.2 ہے. تو آپ یہ بھی دیکھ لیں, تھوڑی کمپیریزن اسٹیٹسٹکس کے بھی کر لیا کریں. تو ایک اسٹڈی آئی تھی 1993 میں جس میں کہا تھا کہ لاہور کو کم سے کم 5 لائنز کی ضرورت ہے, اور اب اسٹڈی 2006 میں آئی ہے وچ سیز دیٹ 7 لائنز میسو بس ٹرانسپورٹ کی. تو ہم نے تو اسٹارٹ کی میٹرو بس سے, اس کے بعد اورنج ٹرین کی, اس کے بعد ہم اور بھی منصوبے اسٹارٹ کر رہے تھے. تو یہ بتائیں کہ ان کو لاہور سے اتنی پرابلم کیا ہے, یا یہ ان کو پتا ہے کہ لاہوری جو ہیں وہ سارے شہباز شریف صاحب کو یا میاں نواز شریف صاحب کو ووٹ دیتے ہیں, یہ چاہتے نہیں ہیں کہ لاہور میں کوئی بہتری کرے. چلیے, اگر ان کو لاہور سے پرابلم ہے تو آپ کو پشاور سے کیا پرابلم ہے؟ آپ لوگ پشاور بیاچی کی تعریف کر دیں, یا وہاں سے یہ پرابلم ہے کہ وہاں سارے کے سارے عمران خان کو ووٹ دیتے ہیں؟ میں تو کہہ رہی ہوں کہ نقل کے لیے بھی غریدہ, نقل کرنے کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے, نقل کرنے کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے. 3 دفعہ انہوں نے ٹائم بھی زیادہ لیا, کاسٹ بھی 3 دفعہ زیادہ لی. میں یہی بات کر رہی ہوں, ہم ضرور تعریف کرتے ہیں, پرابلم یہ کہ نقل بھی نہیں کر سکے. اچھا, اس کا جواب صداقت صاحب سے لوں گی. شمیلہ فاروقی صاحبہ, لاہور میں میٹرو, ملتان میں میٹرو, پنڈی اسلام آباد میں میٹرو, پبلک ٹرانسپورٹ, پشاور میں پبلک ٹرانسپورٹ, کراچی کہاں ہے؟ شمیلہ فاروقی صاحبہ, کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ کہاں ہے؟ عزت کی ٹرانسپورٹ, عزت کی سواری عوام کے لیے. جی بہت شکریہ غریدہ. بات یہ ہے کہ ہمیں ہمیشہ اپنی پرائیورٹیز دیکھنی چاہیے. جس وقت میاں صاحب ہائی ویز اور میٹرو بس بنا رہے تھے تو ایک بڑی تنقید بھی یہ سامنے آئے کہ جی جنگلہ بس بنا رہے, اسی لیے اور یہ بہت مہنگی ترین تھی. ابھی صداقت عباسی صاحب نے کہا کہ جی یہ سب سے سستی ترین پر کلومیٹر ہے, تو میں ان کو تھوڑی سی ان کی یاد دہانی کرا دوں کہ یہ $22 ملین پر کلومیٹر اس کی کاسٹ آ رہی ہے, اور اس کاسٹ کے مطابق یہ دنیا بھر کی مہنگی ترین بس سروس میں شامل ہے. اس سے پچھلی جو اسلام آباد کی جنگلہ بس تھی وہ $20 ملین. اسلام آباد کی جنگلہ بس کہہ رہی ہیں آپ؟ جی دیکھیے, بات یہ ہے کہ آپ اپنے اپوزیشن کے اتحادیوں کی بس کو جنگلہ بس کہہ رہی ہیں؟ نہیں, دیکھیے جو بات حقیقت ہے وہ ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں کرنے سے پہلے, میں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ آپ کو اپنی پبلک ٹرانسپورٹ بھی اپ گریڈ کرنی چاہیے اور عوام کو سستی اور بہترین پبلک ٹرانسپورٹ دیں. لیکن اس سے پہلے میں سمجھتی ہوں کہ اتنے اربوں روپے اس بس پہ خرچ کرنے کے حوالے سے اس سے پہلے آپ کو ہیلتھ کے اوپر, ایجوکیشن کے اوپر یہ پیسے خرچ کرنے چاہیے. یہ دو سب سے پہلے جو امپورٹنٹ چیزیں پبلک سیکٹر کے اندر آتی ہیں یہ وہ ہیں. بعد میں آپ ڈیفینیٹلی سڑکیں بھی بنائیں, آپ ہائی ویز بھی بنائیں, یا آپ موٹر ویز بھی بنائیں, یہ بھی ایک ملک کی ضرورت ہوتی ہے کسی بھی ڈیولپمنٹ کنٹری کی. اب بات کرتے ہیں اگر اس پشاور کی BRT کی, تو مجھے ایک بات بتائیے کہ اگر یہ اتنی کامیاب بس سروس تھی اور ہر چیز اس میں صحیح تھی, PC1 کبھی ریوائز نہیں ہوا, 49 بلین وزیر اعظم صاحب نے کہا پاکستان کی بیسٹ سروس ہے یہ. وزیر اعظم صاحب نے آج کہا ہے کہ پاکستان کا بیسٹ ماس ٹرانزٹ سسٹم ہے یہ. آج وہ تو بالکل پاکستان میں سب سے زیادہ فالوورز بھی عمران خان کی فیس بک کے اوپر ہیں, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ دنیا کے سب سے جو ہیں وہ پاپولر لیڈر ہیں. بات یہ ہے کہ آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ 49 بلین پہ آپ نے اس کو شروع کیا تھا, آپ نے 1 سال میں کمپلیٹ کرنا تھا, آپ نے 8 تاریخیں دی ہیں اس کی انوگریشن کی, اور اب یہ 90 بلین کراس کر چکا ہے. ابھی بھی یہ منصوبہ نامکمل ہے. ایک نامکمل منصوبے کو انوگریٹ کیا گیا, اور وہ منصوبہ جس کے اوپر انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, جس کے اوپر سپریم کورٹ کے اسٹے آرڈر ہے, یہ اسٹے آرڈر کے اوپر ایک بس جنگلہ کھولا گیا ہے جس کو آج انہوں نے ایک نامکمل منصوبے کو, آئی ریپیٹ اگین, ایک نامکمل منصوبے کو انہوں نے کمپلیٹ کیا. 8 تاریخیں دینے کے باوجود بھی آج 9ویں تاریخ میں بھی یہ مکمل نہیں کر پائے. دوسری چیز یہ اس کے پیچھے چھپ رہے ہیں کہ جی الیکشن ہو گیا, جی کووڈ آ گیا, فلاں آ گیا. نا, یہ آپ نے 2017 کے اندر شروع کیا تھا اور کمپلیشن ڈیٹ 1 تھی. آپ PC1 اٹھا کے دیکھ لیجیے, اس میں ADP بھی جو ہے وہ بھی بیک آؤٹ ہو گئی تھی, اس میں آپ نے جو قرضے لیے وہ بھی ہیں, اس میں بہت ساری ڈسکرپنسیز ہیں, اس میں بہت ساری ٹیکنیکل ایررز ہیں, اور اس کی جو ڈیزائن شروع سے بنائی گئی تھی وہ فالٹی ہے. یہ خود انویسٹیگیشن کہہ رہی ہے, میں نہیں کہہ رہی ہوں. یہ اگر اٹھا کے دیکھ لیں صداقت عباسی صاحب, تو ان کو خود اگر یہ پڑھ لیں نا وہ رپورٹ, اگر صرف پڑھ لیتے تو ان کو پتہ چل جاتا
ये डिजाइन ही फॉल्टी है, और क्योंकि इनिशियली डिजाइन फॉल्टी बनाई गई थी, इसलिए जब उसके ऊपर रिवाइज किया गया PC1 तो प्राइस एस्केलेट करती गई। लेकिन और क्योंकि ये लेकिन वक्त शर्मिला साहिबा इन तमाम फॉल्ट्स के साथ, इन तमाम बुराइयों और खामियों के साथ, कमियों के साथ आखिरकार पिशावर में भी चल गई एक पब्लिक ट्रांसपोर्ट। कराची में अभी तक, कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, पिशावर तक में चल गई एक पब्लिक ट्रांसपोर्ट। कराची की कहाँ है पब्लिक ट्रांसपोर्ट? इस बात का बिल्कुल ये एतराफ जरूर करूंगी कि कराची के अंदर भी बेहतरीन बस सर्विस होनी चाहिए। हाँ, इतनी महंगी नहीं होनी चाहिए, इतनी श्राउडेड इन कंट्रोवर्सी नहीं होनी चाहिए, करप्शन मार्ड नहीं होनी चाहिए, किसी स्टे ऑर्डर के पीछे नहीं होनी चाहिए। ग्रीन लाइन लेकिन अगर अभी तक नहीं हुई तो ये सिंध गवर्नमेंट की नाकामी है। कल चीफ जस्टिस साहब ने भी जो सिंध गवर्नमेंट के बारे में ऑब्जर्वेशंस दी। फरीदा, हमने कुछ चीजें प्रायोरिटाइज करी। हमारी प्रायोरिटी इस वक्त और माजी में भी हेल्थ सर्विसेज थी। हमने NICVD के भी सैटेलाइट जो है वो इंस्टीट्यूट्स बनाए पूरे पाकिस्तान। हमने गम्बट भी बनाया है। हमने वो जो चाइल्ड हेल्थ केयर को भी अपग्रेड किया है। हमने वो फैसिलिटीज दी हैं हेल्थ के हवाले से जो इस मुल्क की जरूरत है। एक डेवलपिंग कंट्री जहाँ पर मुख्तलिफ अमराज आते हैं, ना सिर्फ बड़ों को बल्कि बच्चों को भी, वहाँ पर हमारी सबसे ज्यादा अवलीन प्रायोरिटी थी कि हम हेल्थ और एजुकेशन के सेक्टर को अपग्रेड करें, और वो हमने किया। बहुत हद तक हमारी कामयाबी है। पूरे पाकिस्तान से लोग सिंध के रुख करते हैं इलाज के लिए। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, अभी आपने बात की सदाकत अब्बासी साहब ने कि जी वो सिंगल करिकुलम आ गया जी, वो भी ऐलान हो गया। नहीं, सिंगल करिकुलम से आप क्या हासिल करना चाहते हैं? ये एक डिवॉल्व सब्जेक्ट है प्रोविंसेस के पास, और आप इसके ऊपर हावी नहीं हो सकते। अगर आपने एजुकेशन का सिस्टम बेहतर करना है, जो मैं समझती हूँ कि आपका शायद जो एक कॉन्सेप्ट है या जो आपकी एक सोच है वो यही है, तो वो एक सिंगल करिकुलम से नहीं होगी। वो इस तरीके से होगी जब आप स्कूल्स को अपग्रेड करेंगे, जब आप टीचर्स की प्रॉपर ट्रेनिंग करेंगे, जब आप मेरिट पे टीचर्स को भर्ती करेंगे, जब आप क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को बेहतर करेंगे। सिंगल करिकुलम से नहीं होगा। उसमें निसाब से ये निकाल दो, निसाब में वो डाल दो, ये चीज लाजमी कर दो, वो चीज निकाल दो। आपके मुल्क में बहुत ज्यादा पोलराइजेशन है। आप किसी के ऊपर किसी एक निसाब हावी नहीं कर सकते, और वो ऐसी चीज जो एक डिवॉल्व हो चुकी है। यू हैव टू टेक इट टू काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट। वहां पर आपको सूबों से इजाजत लेनी पड़ेगी। अगर सूबे इस पे राजी होते हैं, अगर एक सूबा भी अपोज करता है, ये निसाब जो है वो सिंगल करिकुलम पूरे मुल्क में नाफिज नहीं हो सकता। इस यकसा निसाब तालीम पे बात करते हैं तफसील के साथ, क्योंकि इस वक्त ब्रेक पर जाने का टाइम हो रहा है। तो मैं चाह रही हूँ कि हम यहाँ पर BRT का मौजू जो है वो कंप्लीट कर दें, उसके बाद वापस आके सिंगल करिकुलम पे भी बात करते हैं। सदाकत साहब, शर्मिला साहिबा कह रही है कि सिंध में प्रायोरिटी है हेल्थ और एजुकेशन, उसको बहुत बेहतरीन कर दिया है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट उसके बाद आती है। एक इनको मैं बता दूं कि जो हम सिंगल करिकुलम की बात कर रहे हैं, इनको शायद नॉलेज में नहीं है। सिंध सूबा पांचों जो 6 फेडरेटिंग यूनिट्स हैं वो ऑन बोर्ड है, और 18वीं तरमीम के बाद ये डिवॉल्व सब्जेक्ट है। लेकिन हमारा करिकुलम पे अंडरस्टैंडिंग है तमाम सूबों के साथ। ये जरा अपने आप को अपडेट कर लें, पहली बात। दूसरी बात, इनकी प्रायोरिटी मैं अगर बात कर लूं फिर आप बोलिएगा। सिंध को रिव्यू कर रहा है। सिंध ने अभी तक आपको सिंध ने साइन किए हैं। मैं आपको बता दूं, मैं सोच समझ के बात अच्छा मैं मुझे अगर आप मौका दें, आपने एक निसाब भेजा है, हम नहीं, शर्मिला करेक्ट कर रही है ना। शर्मिला कह रही है कि सिंध रिव्यू कर रहा है। सिंध ने भी आपको सिंध ने आपको जवाब नहीं दिया। सिंध ने इसके ऊपर अपना अभी तक इजहार ख्याल नहीं किया। मैं आपको ये बता दूं कि जो हम करिकुलम बना रहे हैं उसमें जितना हम प्राइवेट सेक्टर के आपके एलीट स्कूल्स, आपके आर्मी पब्लिक स्कूल्स, आपके PF स्कूल्स, आपके 5 फेडरेटिंग 6 फेडरेटिंग यूनिट्स ऑन बोर्ड हैं। आज ये स्टैंडिंग कमेटी में था, उस कमेटी का मैं मेंबर हूं। इनकी शाजिया सोमरो उसकी मेंबर है पीपल्स पार्टी की। ये जरा तहकीक कर ले। अब दूसरी बात पे आ जाते हैं, क्योंकि इस पे वक्त जाया कर। इन्होंने कहा कि हमने गम्बट बना दिया और हमने हेल्थ की इनकी प्रायोरिटी थी। NICVD बना दिया जी। शर्मिला साहिबा, KPK में जिसमें हमारी हुकूमत 12 साल से है, आज KPK के 100% लोगों को हेल्थ इंश्योरेंस दे दिया है। हर आदमी, गरीब आदमी का प्राइवेट अस्पताल से मुफ्त इलाज होता है। ये सोचिएगा कितनी बड़ी बात है। ये हमारी प्रायोरिटी थी। सिलेबस हमने जो किया वो दूसरी बात है। अब आप मुझे बता दें, चले आपने सिंध की बात छेड़ी थी, उन कराची के लोगों का क्या कसूर है? वो पानी, अब मुझे आप दोनों खवातीन की बात में मैं नहीं बोला, देखे ना, खवातीन की बात में मैंने, मुझे भी बोलने देना। नहीं, कमेंट और काउंटर कमेंट आ रहा है ना, वो तो मैं इनको काउंटर कमेंट करता, इनकी आवाज ही ना आती। सुन ले जरा, मैं बात कर लूं कि आपने बात की
کراچی سرکولر ریلوے کتنے عرصے سے تھی، اب وہ فیڈرل حکومت اس کو بنائے گی تو آپ کو یہ ماننا پڑے گا. چلے یہ تو آپ کے بس کی بات نہیں ہے. 13 سال سن لینا، 13 سال میں آپ کراچی کے نالے نہیں کھول سکے، آپ اس سے انکروچمنٹ نہیں ہٹا سکے. گرمیوں میں کراچی والے پانی کو ترستے ہیں اور بارشوں کے موسم میں بیچارے پانی میں ڈوبتے ہیں. تو یہ ساری باتیں کریں گی تو کہاں کمپیریزن آپ کا، اور کہاں آپ لاہور کراچی سے مقابلہ کریں. کراچی جو ہے وہ پاکستان اب شمیلا کو جواب دینے دینا، پھر ہنا نے بھی جواب دینا. بی آر ٹی پہ بھی تو بات کرنی ہے. شمیلا آپ کو ایک کاؤنٹر کمنٹ دینا چاہتی ہے نا. جی شرمیلا. گرین لائن اسکیم کا جو منصوبہ وفاقی حکومت ہول اینڈ سوللی جس کو وہ امپلیمنٹ کر رہی ہے سندھ کے اندر، بالخصوص کراچی کے اندر، اس کی لاگت ہے 24.6 بلین. ٹھیک ہے، جون 2019 میں اس کی یوٹیلائزیشن دکھا دی ہے وفاقی حکومت نے 21 بلین، اور جون 2020 میں اس کی یوٹیلائزیشن دکھا دی ہے 19 بلین. کاغذوں پہ تو فنڈ یوٹیلائز ہو گئے، اب زمین مجھے پہ تو بولنے ایک اچھا اس کا صداقت صاحب جواب. صوبائی حکومت پنجاب، صوبائی حکومت کے پی کے اور صوبائی حکومت سندھ کی بات کر رہے ہیں. خدا را آپ بتا دیں کہ پچھلے 13 سال میں حکومت کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، آپ مجھے یہ بتائیں وفاقی نا. حکومت کر رہی ہے. آپ نے کاغذوں پہ تو پیسہ دکھا دیا کہ خرچ ہو گیا، اچھا اگر لیکن تھوڑی دیر زمین کے پہ لیے تو مجھے بھی کچھ نہیں بولنے ملا. نا، آپ کی بات میں نہیں بولا. میں ہم تو آپ کو لاہور کراچی اور ہنا کو بھی پشاور کا مقابلہ کر رہے ہیں. لاہور میں فیسلٹیز دے رہے ہیں، کراچی پشاور میں. آپ کراچی میں بتائیں آج تک نالے کیوں نہیں کھلے؟ کراچی میں لوگ ڈوبے ہوئے کیوں ہوتے ہیں بارش میں؟ کراچی میں پانی کیوں نہیں ہے؟ کراچی میں سڑکیں کیوں نہیں ہیں؟ آپ ان باتوں کا جواب دیں. کہاں آپ کا مقابلہ آپ کرتی ہیں پشاور سے اور ادھر سے؟ لیکن منصوبہ گراؤنڈ پہ 0/0. یہ آپ نے 21 بلین اور 19 بلین یہ آپ نے یہ پیسے دکھا دیے کہ خرچ اچھا ہو گئے. مجھے ذرا ہنا صاحبہ کی طرف بھی جانے دیں. مجھے ہنا صاحبہ پشاور اور کراچی، مجھے ہنا صاحبہ کی طرف جانے دیں. آپ کو ایڈوانٹیج دیتا ہوں، آپ میری بات ہی نہیں کرتے. نہیں، آپ کو وقت پورا ملے گا. یہاں پر جینڈر ایکوالٹی ہوگی ٹائم ڈسٹریبیوشن کے حوالے سے بالکل، لیکن ہنا کو سب سے کم ٹائم مل رہا ہے. ہنا پشاور اور کراچی کا تو مقابلہ ہو رہا ہے، بٹ لاہور شہباز شریف کے دور کا، لاہور آج عثمان بزدار کے دور کا، اور لاہور کا پشاور سے مقابلہ. صداقت عباسی بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے ہیلتھ بہت اچھی کر دی، ہم نے ایجوکیشن بہت اچھی کر دی، سب چیزیں انہوں نے بتا دی. تو آپ بتائیے کہ لاہور میں کیا پرائیورٹی تھی شہباز شریف کے دور میں؟ دیکھیے گریدہ، ہاں جی دیکھیے پہلی تو بات ہے گریدہ، آپ تو مذاق کریے میرے سے شہباز شریف صاحب اور عثمان بزدار صاحب کو کمپیئر کر کے. یہ ایسی ہے جیسے اس حکومت نے ہمارے ساتھ عثمان بزدار صاحب کو ٹائی لگاتے ہیں، وہ ترچھی ٹوپی ہمارے پہنتے ہیں. عثمان شہباز شریف صاحب اور عثمان بزدار کا تو کوئی کمپیریزن نہیں اور ہے. اردو بولتے ہیں. صداقت عباسی صاحب آپ کو بہت ٹائم ملا ہے، میں نے درمیان میں نہیں بولا، تو پلیز عثمان بزدار صاحب کا تو ابھی کالم آیا ہے، ان سے سوال کیا گیا تھا آپ کو کون سی اداکارہ پسند ہے، تو جواب آیا تھا میں عمران خان صاحب سے پوچھ کے بتاتا ہوں. تو عثمان بزدار صاحب تو اوپر بنی گلا کی طرف دیکھتے ہیں جواب آنسر کرنے کے لیے، تو اس کی تو ہم بات ہی نہ کریں، اداکارہ کا بھی آنسر نہیں کر سکے وہ. تو ہم پرائیورٹیز کی بات کرتے ہیں گریدہ، تو مجھے بتائیں کہ عمران خان صاحب کی یا پی ٹی آئی حکومت کی کیا پرائیورٹیز رہی ہیں، ہیلتھ میں ان کی کیا پرائیورٹیز تھیں. ابھی جب یہاں کرونا آیا تو 85% آف دا ٹیسٹ کہاں ہو رہے تھے؟ وہ ہاسپٹلز جو شہباز شریف صاحب نے بنائے، ہیپاٹائٹنگ ٹیسٹنگ لیب، پی کے ایل آئی، انہوں نے پرائیورٹیز میں لاسٹ 2 سالوں میں کون سا ایک ہاسپٹل بنایا ہے؟ ایک ڈسپینسری بتا دیں. ہم لوگوں نے تو 55 ہاسپٹلز بنائے بھی، ان کو ریویمپ بھی کیا ہے. ایک ہاسپٹل بتائیں، میں بھی اس کے بعد آپ کو ٹائم ملتا ہے تو پلیز بتائیں کہ آپ نے کون سا ایسا کام کیا. پولیس کے ریفارم آپ نے لانے تھے، آپ نے پورا چینج کر دینا تھا پنجاب کو. پلیز آپ پولیس کے کون سے ریفارم لا چکے ہیں؟ کچھ بھی یہاں ایک ٹکے کی چیز بھی چینج نہیں ہوئی. ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں، ہم نے جو اسکالرشپس کی ہوئی تھی اسٹارٹ، ہم نے ایٹ لیسٹ لیپ ٹاپس کیے ہوئے تھے، پیپ اسکیمس کی ہوئی تھی، ان سب کے سب کو بالکل ہی ختم کر دیا. تو ریفارم کی بات کرتے ہیں، ہیومن ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں، تو پلیز یہ دوبارہ کھول کے دیکھ بھی لیں کہ انہوں نے پچھلے 2 سالوں میں 1% کا کام بھی کیا ہے. شہباز شریف صاحب کے ساتھ کیا کمپیریزن کریں گے؟ ہم تو بالکل کمپیریزن نہیں کرتے. اور یہاں تک کہ آپ مجھے یہ سیکنڈ چیز میں بتاؤں، اسد عمر صاحب کی ٹویٹ تھی جس میں اسد عمر صاحب نے لکھا کہ مجھے اتنے 8 ارب روپے دے دو تو میں یہ میٹرو بس بنوا دوں گا. تو پلیز 70 ارب میں بھی آپ مجھے کہہ رہی تھی کہ ہم ان کی تعریف کریں، پلیز میں ان کی بھی کلیپ کرتی ہوں، لیکن کیا کلیپنگ کروں ان کو کہ 3 گنا زیادہ انہوں نے پیسے لگائے، 3 گنا زیادہ انہوں نے ٹائم لگایا،
और फिर अभी तक बीआरटी कंप्लीट नहीं हुई, क्या मैं इनकी तारीफ करूं? हम तो चाहते हैं कि पूरा पाकिस्तान बेहतर हो, हम तो चाहते हैं ये पेशावर बेहतर हो, लेकिन जो नकल मैंने वही वाली बात की, नकल करने के लिए भी थोड़ी सी अकल चाहिए होती है, कॉम्पिटेंसी चाहिए होती है। ये एक तरफ से इनकॉम्पिटेंट है और दूसरी तरफ से करप्ट है। आप जब एक देखेंगे ना इनके केसेस जो सामने आएंगे, जिनने स्टे ऑर्डर लिया है, तो इनकी कितनी लंबी लिस्ट ऑफ डिटेल्स आएगी कि 70 अरब रुपए, मैं तो अभी बात नहीं करती, टिकटें निकलेंगी, परवेज खटक साहब की डिटेल्स निकलेंगी, जो कॉन्ट्रैक्टर से लेते हैं वो सारी डिटेल्स जब निकलेंगी तो इनके सामने आएंगी। अच्छा, एक ब्रेक का, हिना साहिबा एक ब्रेक का वक्त हुआ, ब्रेक ले लूं ताकि ब्रेक के बाद वापस आए तो आप तफसील से। हिना साहिबा माजरत आपको इंटरप्ट करने के लिए, एक ब्रेक का वक्त हुआ, लेट्स टेक अ वेरी शॉर्ट क्विक ब्रेक, वापस आते हैं इस डिबेट को यहीं से आगे बढ़ाते हैं कि सड़कें और बसेस बनने से कौम बनती है या हेल्थ, एजुकेशन और ह्यूमन डेवलपमेंट पे फोकस करने से कौम बनती है। विल आस्क दिस क्वेश्चन आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे हैं पेशावर बीआरटी, लाहौर की मेट्रो और कराची के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट कहां है। इसके अलावा आज बिलावल भुट्टो ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। एक बार फिर सिंध बामुकाबला विफाक आ गया है और बिलावल भुट्टो ने कहा है कि कराची पे विफाक को कब्जा नहीं करने देंगे। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जीआईडीसी का बड़ा इंपॉर्टेंट एक फैसला आया है। तो जो हुकूमत माफ करने जा रही थी 200 अरब रुपया गैस कंपनीज को ऑर्डिनेंस के जरिए, क्या उसमें जो जिम्मेदारान थे अब गवर्नमेंट उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई करेगी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद? सदाकत अब्बासी साहब, एक तो पहले उन्होंने मुआवजा किया, इन्होंने कहा कहाँ शहबाज शरीफ साहब बादशाह और कहाँ ये आम मस्कीन। उन्होंने कहा कि उस्मान बुज़दार तो अदाकारा, फेवरेट अदाकारा का नाम भी इमरान खान साहब से पूछ के बताते हैं, क्योंकि अदाकारों में मियां साहिबान का काफी इंटरेस्ट ज्यादा, उनका इंटरेक्शन ज्यादा है, उनको ज्यादा पता होगा। मियां साहब तो गाने भी गाते हैं उनके। तो मैं कहना ये चाहता हूँ, ये बात कोई काबिल जिक्र नहीं है। बात ये है कि मुआवजा कर लें उस्मान बुज़दार साहब का, शहबाज शरीफ साहब का। शहबाज शरीफ जैसा स्मार्ट आदमी अपने दफ्तर में बैठ के, सीएम हाउस में बैठ के, दो बंदे निसार गिल और करामत मसीह के नाम पे जाली कंपनियां खोल के अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग करते पाएंगे, जिसकी वजह से वो अंदर हैं। और उस्मान बुज़दार पे केस है, नहीं वो केस चले हैं 5 करोड़ का केस है। और दूसरी बात, अब अगली बात पे आ जाए। शहबाज, आप इस बात का जवाब नहीं दे रहे ना? नहीं मैं कह रहा हूँ अगर वो आए उस्मान बुज़दार तो उन्होंने आके पता, आप देखें ना, तो आप पानी नहीं बनने देते पैसों पे। अब आप देखें ना, आपने बात नहीं करने दे रही। अगर उस्मान बुज़दार साहब कल गए नैब में, ना उन्होंने नैब पे पथराव किया, ना उन्हें कहा कि तुम्हारी मजाल के मुझे क्यों बुलाया, वो हम्बल तरीके से गए एक आम इंसान की तरह और अपने सवालों का जवाब दे आए। और अगर किसी सवाल का जवाब नहीं दिया उस्मान बुज़दार साहब ने जवाब ना दिया, किसी सवाल का जवाब नहीं दिया, नैब ने उन पे कोई, उन्होंने कहा कि मैं भूल गया हूँ, मुझे कुछ नहीं पता, मेरी याददाश्त कमजोर हो गई है, मैं बाद में जवाब अगर उस्मान बुज़दार साहब को नैब ने किसी बात में कोई उन पे इल्जाम लगाया, हम कभी मुझे क्यों निकाला की तहरीक नहीं चलाएंगे, कभी नहीं मियां साहब की तरह कहेंगे कि मेरे असासे हैं, मेरी दौलत से ज्यादा हैं, मेरे नॉन सोर्सेज, तो तुम्हें क्या। ऐसी कोई बात नहीं है, वो एहतराम करने वाले हैं। नैब के जरिए उस्मान बुज़दार 8 कैंप हाउसेज चलाने वाले शहबाज शरीफ साहब अपने घरों में हेलीकॉप्टर के जरिए बिरयानियां और सीरी पाई मंगाने वाले, आज एक इतनी ज्यादा कफायतशाली से काम करने वालों को क्या मुआवजा है। वो उनका स्टाइल, उनका उठना बैठना, उनके 4 घरों को सरकारी खर्चे से चलाना, उनका रमजान शुगर मिल के नाले को जाती पैसों से बनाना, वो जो जाती उम्रा की दीवारें सरकारी पैसे से बनाना, वो करप्शन के केसेस का मुकाबला है। सब केसेस हैं, नैब के केसेस हैं। रमजान शुगर मिल पे उसकी नाले पे 60 करोड़ रुपया लगाते हैं सरकारी पैसे का कि उसका वेस्ट जाए, उसका केस है। आपने इतनी लंबी चार्जशीट है ना, क्विकली जवाब है ना, क्विकली जवाब दे ताकि मैं शर्मिला की तरफ जाऊं। और सिर्फ 74 लाख लोगों को उस्मान बुज़दार ने हेल्थ कार्ड दिए, 74 लाख खानदानों को। जो शहबाज हिना को जवाब देने दीजिए, हिना को जवाब देने दे। हिना प्लीज क्विकली, ताकि फिर मैं शर्मिला की तरफ जाऊं। गरीदा, देखिए इमरान खान साहब अगर अपने असूलों के इतने पक्के हैं तो वो यही कहते थे
کہ اگر انڈیپینڈنٹ انکوائری کے لیے جو بندہ ہے جس پہ چارج ہے اس کو استعفیٰ دینا چاہیے. تو میں یہی مطالبہ کروں گی کہ عثمان بزدار صاحب اچھی اگزامپل سیٹ کریں, وہ پہلے استعفیٰ دیں اور پھر نیب کی انکوائری میں جاتے تاکہ وہ بیوروکریسی کو انفلوئنس نہ کر سکیں. آپ کو پتہ ہے جیسے فائلیں گم گئی ہیں, فائلیں ہی نہیں مل رہی, بیوروکریسی کو یہ مینیپولیٹ کیا جا رہا ہے ان کی ٹرانسفر کے اوپر. دیکھیے ایک بندہ جب عہدہ ہے سی ایم پنجاب, اس کو نیب نے فرسٹ آف آل کیا کرنا ہے, تو فرسٹ آف آل تو وہ جو ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹ انکوائری کے لیے عثمان بزدار صاحب استعفیٰ دیں, پہلی بات. دوسری بات, جو ہمارے ساتھ مریم بی بی کے ساتھ کل نیب نے جو کیا, انہوں نے تو دفتر ہی نہیں کھولا. ایٹ لیسٹ عثمان بزدار صاحب سے سوال تو پوچھے. ہم نے تو کہا تھا ہمارے سے سوال پوچھتے, ہمارے پہ تو نیب میں ہمارے پہ تو پتھراؤ کیا گیا, مریم بی بی کی گاڑی پہ اٹیک کیا گیا, ان کی جان کو اساسینیٹ کرنے کی کوشش کرے گی. اگر وہ بلٹ پروف گاڑی میں نہ ہوتی تو ان لوگوں نے پتھر مار کے یہ چاہ رہے تھے کہ ان کے اوپر اٹیک کرتے, اور جو ان کی شیشہ اوپر ٹوٹا ہے وہ تو لگتا بھی نہیں کہ وہ کوئی سٹونز کی اٹیک ہے, وہ تو لگتا ہے کسی نے لیزر یا کسی گن سے اٹیک کیا ہے. تو ہم تو پہلی بات یہ کرتے ہیں کہ ان کی جان سے اٹیک کیا گیا ہے. یہ نیب کی بات کرتے ہیں انڈیپینڈنٹ, نیب تو بالکل انڈیپینڈنٹ نہیں ہے. ہنا بٹ صاحبہ, لیزر گن آپ جانتی ہیں؟ لیزر گن یہ مجھے نہیں پتا کس چیز سے اٹیک ہوئی, یہ تو ان کو تفتیش نہیں. لیزر گن کا اگر وہ آپ جو کلیم کر رہے ڈبل ہیں, کیبن گاڑی میں لفافوں میں پتھر پڑے نکل کے لگ میں رہے صرف تھے, یہ کہہ رہی ہوں وہ کہاں سے ان کے پاس ساری اتھارٹی ہے ہمارے کون سے انویسٹیگیٹ ورکر کرانے گئے کی. تھے, نیب کے پولیس وہاں پاس پہ وہاں سب دفاع کچھ کر رہی ہوئے گا. تھی. پلیز چیک نیب کریں کے کہ پاس اگر ایک کون سی بلٹ پروف کیپیسٹی گاڑی ہے اتنا اس جو کا آپ نے شیشہ حملہ کیسے کیا ٹوٹا, تھا. وہ جو بلٹ گاڑی پروف گاڑی کا شیشہ کیسے ٹوٹا؟ ویسے وہ گاڑی بلٹ پروف ہی نہیں ہے, جو پتھر سے ٹوٹ جائے گی کیسے ٹوٹا؟ وہ بلٹ گولیوں پروف کو کیسے گاڑی کا بچائے شیشہ گی؟ تو وہ پتھروں چیک کریں سے آپ سے نہیں کسی نے ٹوٹا. دھوکہ کیا ہے. اس کی وہ بلٹ پروف انویسٹیگیشن گاڑی ہونی ہوگی چاہیے نہیں. نا. ہم نے تو ایف آئی آر, ہم بھائی نے تو بلٹ کہا ہے, پروف مجھے تو گاڑی لگتا ہے بام سپریم پروف کورٹ کو گاڑی بالکل ہو ایکشن لینا اور وہ چاہیے, پتھر اور لگنے سے پنجاب ٹوٹ جائے, حکومت پہ وہ تو اور ان نیب سے پہ دھوکہ ان ہوا کو ہے. کیس کرنا چاہیے جو کل ان لوگوں نے کیا. جس کمپنی نے آپ کو گاڑی بیچی ہے مجھے لگتا ہے وہ فراڈ کر گئی آپ کے ساتھ. اگر پتھروں سے شیشے ٹوٹنا شروع ہو جائیں تو وہ تو بام پروف گاڑی تھی, بلٹ پروف گاڑی تھی, وہ ٹوٹ کیسے اچھا گئی میں ویسے؟ ڈیبیٹ کو ذرا آگے وہی تو بڑھاتی کہہ ہوں. رہی ہوں, شبیلا کیسے ٹوٹا, اس کی تو حکومت پہ ریسپانسبلٹی حکومت آتی ہے. بتائے گی آپ کو, بالکل حکومت فکر کو نہ کریں. انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے یہ کیسے ہوا ہے, کیوں مریم بیوی پہ یہ اٹیک بہت کیا ہے. ضروری ہے, یہ بہت ضروری ہے کہ اتنا مریم بیوی پہ انویسٹیگیشن ہو attack کہ کرنا, وہ لاہور میں تو ہنگامہ اکیلی آ رہا آئی ہے, تھی نا, لاہور کارکن میں تو وہ وہاں تماشا یکجہتی کے لیے کس تھے. کی طرف سے یہ لگایا تو گیا, ان یہ کا فیئر freedom ہے انویسٹیگیشن ہونی کارکنوں کا چاہیے. اکٹھے ہونا اپنی بالکل تائید کی بیٹی ہنا, کی یہ یکجہتی فیئر کے لیے. انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ وہ گاڑیاں کس کی تھی, گاڑیوں میں ڈبل کیبن گاڑیاں کس کی تھی جس میں اور پتھر آئے لفافے تھے, میں پتھر کون لے کے لفافے آیا میں تھا, پتھر کارکن کون آیا. لے کے آیا تھا, حملہ یہ کس سب نے کیا, انویسٹیگیٹ ہونا فائدہ چاہیے. کس کا تھا, اس سے کیس حکومتی کس کا فائلیں تھا. پڑی نہیں تھی, اس گاڑی میں حکومتی فائلیں پڑی نہیں تھی, اس گاڑی کے سامنے پولیس آفیسر کھڑا ہوا تھا. پلیز فائلیں چیک کرائیں گول کہ وہ گول نہیں کس نے ہوتی. کیا ہے. اچھا ہم بھی میں چیک شمیلا کی طرف ذرا ایک سوال لیتی لیتی. بھیجے ہوئے تھے شمیلا ایک بار بھر کی پھر گاڑی میں بھری ہیں. شمیلا ایک بار پھر سندھ بمقابلہ وفاق ہو چکا ہے. بلاول بھٹو نے کہا کہ جی کراچی پر وفاق کو قبضہ نہیں کرنے دیں گے. یہ تو آئین اجازت دیتا ہے کہ وفاق اگر انٹرفیئر کر سکتا ہے کچھ معاملات میں, یہ آئین کے آرٹیکلز اس کی اجازت دیتے ہیں. پھر کراچی کے عوام جس طرح سے ناخوش ہیں, پیپلز پارٹی سے ناخوش ہیں, ایم کیو ایم سے ناخوش ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے بھی ان کو شکایات ہیں, لیکن پیپلز پارٹی ظاہر ہے ایک طویل عرصے سے سندھ کی حکمران ہے, متحدہ قومی موومنٹ بھی, تو ان سے زیادہ ناخوش ہیں. عوام ناخوش ہیں, سپریم کورٹ برہم ہے, تو پھر وفاق کراچی میں انٹرفیئر کیوں نہ کرے آئینی طور پہ؟ دیکھیے خریدا, سپریم کورٹ کی برہمی اپنی جگہ ایک طریقے سے بجا ہے. ٹھیک, چیف جسٹس صاحب یہاں پر آئے, ظاہری بات ہے چند ایک سڑکوں کے اوپر پانی جمع ہوا, لیکن اس بات کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کراچی میں اینیولی 186 ملی میٹر بارش ہوتی ہے, اور پچھلے دنوں صرف 2 دن کے اندر 146 ملی میٹر بارش ہوئی ہے. اور روایتی طور پہ میں تو کراچی میں پیدا ہوئی ہوں, بڑی ہوئی ہوں, مجھے پتا ہے کراچی میں تو بارش ہی نہیں ہوتی تھی. کراچی تو ایک ایسا شہر تھا جہاں بارش کے لیے ترستے تھے, لیکن اب جب بارش ہوئی تو اتنی زیادہ بارش ہوئی ہے کہ ظاہری بات ہے کہ وہ تمام سڑکیں اور وہ تمام جو انڈر پاسز بنائے گئے ہیں یا جو ہیں, لیکن شمیلا یہ بارش اچانک تو نہیں ہوئی نا, یہ بارش اچانک تو نہیں ہوئی. میٹ ڈپارٹمنٹ پہلے سے اس پہ پریڈکٹ کر دیتا ہے, اور یہ تو نون فیکٹ ہے کہ جولائی کے موسم میں مانسون شروع ہو جاتا ہے. این ڈی ایم میں نہ جاتا تھا, ان سے تو نالے نہیں کھول رہے تھے, وہ تو این ڈی اے میں جا کے نالے کھولے. شمیلا کو جواب دیں. عباسی صاحب آپ تو نالوں پہ ہی روتے رہیں گے, مجھے بات یہ ہمارے لوگ ہیں نا, بات یہ ہے کہ این ڈی اے میں نے تو آ کے 3 نالے کھولے ہیں نا, باقی 35 میں سے باقی 33 سے حکومت نے کھولے میرے بھائی. اور آپ مجھے بات بتائیے, آپ کے این ڈی اے میں کے چیف جو آئے تھے اگلے دن, انہوں نے کہا کہ میرے آنے تک تو پانی اتر چکا, سڑکیں صاف ہیں. یہ آپ کے این ڈی اے میں چیف کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہی ہوں.
दूसरी अहम चीज ये है कि कराची में कब्जे की जो बात की जा रही है, और जिस तरह रीता आप कह रही हैं कि आइन इजाजत देता है चंद चीजों में, बिल्कुल आइन इजाजत देता है। अगर आप आर्टिकल 149(2) की बात करें, कोड की बात करें, तो उसको आर्टिकल 148(2) और 3 के साथ आप पढ़ें। उसमें ये कहते हैं कि जनाब वफाक उन चीजों के अंदर इंटरफियर कर सकता है सूबे के अंदर जो उसके डोमेन में आती है। मसलन वफाक एयरपोर्ट को देख सकता है सूबे के अंदर, वफाक पोर्ट को देख सकता है। इसी तरीके से मैं आपको आर्टिकल 148 अगर 2 पढ़ के बता दूं, उसमें लिखा है विदाउट प्रेजुडिस टू एनी प्रोविंस ऑफ दिस चैप्टर इट इज द एक्साइज ऑफ द एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी ऑफ द फेडरेशन इन एनी प्रोविंस regard shall be had to be interest in that province. It shall be the duty of the federation to protect every province against external aggression or internal disturbance, and to ensure that the government of every province is carried on in accordance with the provision of the constitution. So यहाँ पर प्रोविंशियल ऑटोनॉमी है, यहाँ पर जो सूबे हैं वो बाख्तियार हैं। मैं तो ये कहूंगी कि अगर इसी तरीके से आप गुलबर्ग को देखें, वो पानी में डूबा हुआ था, बड़े बड़े आपके जो शारा थे लाहौर के अंदर पानी में डूबे हुए थे। शमीला जी टाइम भी मेरे पास खत्म हो रहा है, शमीला जी टाइम खत्म हो रहा है, जरा क्विकली वाइंड अप कर दें अगर अपनी बात को लास्ट एक सेंटेंस में। देखिए, मैं ये कहूंगी कि ये जो एक तनाव की कैफियत बनी हुई ना वफाक और सूबे के अंदर, बिलखुसूस सूबा सिंध के अंदर, इसको जो है बैठ के हल करने की जरूरत है। इट इज नॉट गोइंग डाउन वेल, और ये जिम्मेदारी आती है वफाक की, वजीर आजम साहब की। ठीक है, बाकी के सूबों को जिस तरीके से ट्रीट करते हैं, सिंध को उस तरीके से ट्रीट नहीं करते। ठीक है, क्योंकि हमारा आपका पॉइंट आ गया कि कराची से पीपल्स पार्टी को वोट नहीं मिलता, कराची सारा रेवेन्यू देता है, कराची का पानी नहीं है और कराची में लोग डूबते हैं। हमें लोग इमरान खान मुल्क के वजीर आज़म हैं, कराची के साथ गवर्नर राज लगाएंगे, लोगों को ये सजा देते रहेंगे कि ये उनको वोट नहीं देते। करने जा रहे हैं कराची में गवर्नर राज लगाने? मैं समझता हूँ, मुझे नहीं पता क्या करने जा रहे हैं, लेकिन कराची के लोगों को पीपल्स पार्टी की जुल्म और ज्यादती से बचाने के लिए, हर किस्म के उनके बुनियादी हकूक बहाल करने के लिए मरकजी हुकूमत को कुछ ना कुछ जरूर करना चाहिए, ताकि लोग जो पानी में डूबे हुए उनको बचाया जा सके। बहुत शुक्रिया सदाकत अब्बासी साहब, हिना परवेज भट्ट साहिबा, शमीला फारूकी साहिबा। ये था आज का प्रोग्राम। आई सी यू कमिंग वीक।